ذہن میں کچھ باتیں تھیں، کچھ لفظ تھے، ان کو ترتیب دے کر تو کاغذ پہ اتارا ہے اور عنوان اس کا رکھا ہے کالا شاپر۔ کالا شاپر، سنا وبا اک آئی ہے پردیش سے دھیرے دھیرے، سنا وبا اک آئی ہے پردیش سے دھیرے دھیرے، نگلنے واسطے چشم و چراغ اور بیش انمول ہیرے، نگلنے واسطے چشم و چراغ اور بیش انمول ہیرے، وار سے اس کے بچ نہیں سکتے جھونپڑی ہو یا قبیلے، وار سے اس کے بچ نہیں سکتے جھونپڑی ہو یا قبیلے، ملک و شہروں کو چٹ جانا اس کے طور وطیرے، ملک و شہروں کو چٹ جانا اس کے طور وطیرے، سنا وبا اک آئی ہے پردیس سے دھیرے دھیرے، نگلنے واسطے چشم و چراغ اور بیش انمول ہیرے، نام و نشان سب مٹ جائے اصل وار ہے اس کا، نام و نشان سب مٹ جائے اصل وار ہے اس کا، بیلی نہ جنازہ بس کالا شاپر یہ رواج ہے اس کا، بیلی نہ جنازہ بس کالا شاپر یہ رواج ہے اس کا، سنا صفائی ماسک و پردہ اب علاج ہے اس کا، سنا صفائی ماسک و پردہ اب علاج ہے اس کا، گھروں میں قید رہنے سے خانہ خراب ہے اس کا، گھروں میں قید رہنے سے خانہ خراب ہے اس کا، تو ہاتھ دھو کر پڑ جاؤ پھر تنگ کر لو نرغے گھیرے، تو ہاتھ دھو کر پڑ جاؤ پھر تنگ کر لو نرغے گھیرے، سنا وبا اک آئی ہے پردیس سے دھیرے دھیرے، نگلنے واسطے چشم و چراغ اور بیش انمول ہیرے، مضبوط ایمان کی طاقت ہو اور اس پہ قوت مدافعت ہو، مضبوط ایمان کی طاقت ہو اور اس پہ قوت مدافعت ہو، پولیس آرمی سے چاہت ہو مسیحاؤں کی دلی شفاعت ہو، پولیس آرمی سے چاہت ہو مسیحاؤں کی دلی شفاعت ہو، انتظامیہ سے نہ عداوت ہو تابعداری ہماری عادت ہو، انتظامیہ سے نہ عداوت ہو تابعداری ہماری عادت ہو، تو نصف ایمان صفائی اپنا کر بدلے سلیقے کرینے، سنا وبا اک آئی ہے پردیس سے دھیرے دھیرے، نگلنے واسطے چشم و چراغ اور بیش انمول ہیرے، کھانسی چھینک سے سب کو بچانے سٹیم ذرا سا لے لیں، کھانسی چھینک سے سب کو بچانے سٹیم ذرا سا لے لیں، ماسک پہن کر سینیٹائزر لگا کر کلونجی کہوا پی لیں، ماسک پہن کر سینیٹائزر لگا کر کلونجی کہوا پی لیں، گھر بیٹھیں اور باہر نہ جا کر اپنوں کے سنگ جی لیں، گھر بیٹھیں اور باہر نہ جا کر اپنوں کے سنگ جی لیں، تو چائے فینٹاسٹک پلا کر وبا کو دشمن سینہ چیریں، تو چائے فینٹاسٹک پلا کر وبا کو دشمن سینہ چیریں، سنا وبا اک آئی ہے پردیس سے دھیرے دھیرے، ملک و شہروں کو چٹ جانا اس کے طور وطیرے، آلیہ دے سکتی ہے بس دل دعا خزینے، سنا وبا اک آئی ہے پردیس سے دھیرے دھیرے، ملک و شہروں کو چٹ جانا اس کے طور وطیرے، وار سے اس کے بچ نہیں سکتے جھونپڑی ہو یا قبیلے، سنا وبا اک آئی ہے پردیس سے دھیرے دھیرے۔